سچ ہو گیا علی کا کہاوہ مصیبت، سچ ہو گیا علی کا کہاوہ مصیبت، سچ ہو گیا علی کا کہاوہ مصیبت، بازار شام آ گیا بھیا مدد کرو، نام یہ بند بطور خاص ملاد فرمائے جہاں جہاں بھی زینب ہے بیردا، بازار شام آ گیا بھیا سوچتی تھی میں تو ہوں عباس کی بہن، ملاحدہ فرمائیں گے حضرات جناب زینب کو مولا عباس پر بڑا ناز تھا، بڑا بھروسہ تھا، یہی وجہ تھی عزاداروں کی کربلا میں زینب نے تمام بیویوں کو اکٹھا کر کے یہی جملہ کہا تھا نا کہ بیویوں گھبرانا نہیں، جب تک میرا بھیا عباس زندہ ہے کسی میں مجال نہیں کہ ہمارے سروں سے چادریں چھین سکے، ہمیں قیدی بنا سکے، بند بطور خاص ملاحدہ فرمائے جہاں جہاں بھی حضرات، تصور شرط ہے، ہاں یہ سوچتی تھی میں تو ہوں عباس کی بہن، ارے کس کی مجال باندھ سکے ہاتھ میں رسن، کس کی مجال باندھ سکے ہاتھ میں رسن، لیکن تمہارے بعد ہے بازو میرا بدھا، لیکن تمہارے بعد ہے بازو میرا بدھا، لیکن تمہارے بعد ہے بازو میرا بدھا، بازار شام آ گیا بھیا مدد کرو، نام ہے غموں کی بھیڑ ہے زینب ہے بیردا، بازار شام آ گیا بھیا مدد کرو، نام ہے غموں کی بھیڑ، یہ بھی بند بطور خاتم لادا فرمایا زینب کر، ہمارا آپ کا چوتھا امام کتنا غیرت دار امام تھا، عزادارو جس دن ہمارے چوتھے امام کی ولادت ہوئی تھی نا اسی دن مولا علی نے اپنی بڑی بیٹی زینب کو آواز دی، میری بیٹی زینب ذرا میرے قریب آ جا، زینب بابا کے قریب پہنچنی ہے، تو مولا علی کہتے ہیں کہ بیٹی زینب دیکھو اب گھر میں کوئی عورت کبھی بلند آواز سے بات نہیں کرے گی،
اور نہ ہی کوئی عورت کے سر سے کبھی چادر سرکنے پائے، کیونکہ یہ میرا زین العابدین بڑا ہی غیرت دار ہے۔ یہی وجہ تھی عزاداروں کی جب کربلا اور کوفہ کی شام کی راہوں میں مولا سجاد کو کوئی بھی چاہنے والا ملتا تھا نا، تو مولا اس سے ایک بات کہا کرتے تھے کہ اے میرے بھائی، اگر تیرے پاس کچھ چادریں ہیں تو مجھے لا کے دے دے، دیکھ میری ماں بہنوں کے سر کھلے ہوئے ہیں۔ جا جا بھی حضرات اس بند کو بطور خاص ملاحدہ فرمائے، تصور شرط ہے انشاءاللہ چند آنسو نکلیں گے، حق ماتم ادا ہوگا۔ ہائے عابد کا غیر حال ہے، یہ حال دیکھ کر ارے نامحرموں کی بھیڑ ہے، پھوپھیاں ہیں ننگے سر، نامحرموں کی بھیڑ ہے، پھوپھیاں ہیں ننگے سر، جناب زینب پر اتنے ظلم ڈھائے گئے عزاداروں۔ زینب کہتی کہ شام کے بازار میں ہمیں اتنے کوڑے اتنے تازیانے کھائے ہیں کہ ہماری پشت زخمی ہو گئی ہے۔ جب یہ شام کی عورتیں اپنے اپنے چھتوں سے گرم پانی اور آگ پھینکتی ہیں، جب وہ گرم پانی اور آگ ہمارے زخموں پہ پڑتا ہے نا، تو اتنی تکلیف ہوتی ہے کہ ہماری جان ہمارے لبوں پہ آ جاتی ہے۔ جہاں جہاں بھی حضرات بند ملاحدہ فرمائیں، ہائے پتھر سے مارتا ہے کوئی آگ پھینکتا، ارے پانی چھتوں سے اپنی گراتے ہیں کھولتا، پانی چھتوں سے اپنی گراتے ہیں کھولتا، ظلم و ستم کی اہل حرم پر ہے انتہا، ظلم و ستم کی اہل حرم پر ہے انتہا۔
بچوں پہ کچھ دیا، ہائے باقر کا کچھ خیال نہ، بچوں پہ کچھ دیا، ارے جکڑا ہوا رسل میں سکینہ کا ہے گلا، جکڑا ہوا رسل میں سکینہ کا ہے گلا، دم گھٹ رہا ہے جان لبوں پہ ہے باوفا، دم گھٹ رہا ہے جان لبوں پہ ہے باوفا، دم گھٹ رہا ہے جان لبوں فرمایا حضرت، ہائے رسی گلے میں آب دے مزتر کے ڈال کر، ارے اونٹوں کی طرح کھینچ رہے ہیں یہ بدسیل، اونٹوں کی طرح کھینچ رہے ہیں یہ بدسیل، امام کے حوالے سے بطور خاص ملاحظہ فرمایا حضرات، بازار شام آ گیا بھیا مدد کرو، آئے گردن میں طاق ظلم کے کانٹے بھی ہیں چبھے، ہائے گردن میں تو
تختِ ظلم کے کانٹے بھی ہیں چبھے, ارے پیدل سفر سے پاؤں میں چھالے بھی ہیں پڑے, پیدل سفر سے پاؤں میں چھالے بھی ہیں پڑے, تڑپتی
محل تنہائیوں پہ اپنی تڑپتی رہی بہن